ویو آپ چیک کریں، اے ماشاء اللہ فائنلی ملم جب پہنچ چکا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم کے ساتھ کرتا ہے ایک نئے خوبصورت دن کا آغاز، اور آج انشاءاللہ ہم سیر پر جا رہے ہیں مالم جبہ سوات کی طرف۔ تو ابھی ارلی ان دا مارننگ نکلے ہیں، حسنین لوگ آ رہے ہیں تو بازار جا کر انشاءاللہ ان سے ملیں گے۔ تو ابھی چنچی وغیرہ کا انتظار کرتے ہیں، وہ سامنے سے ایک چنچی تو آ رہی ہے، انشاءاللہ جائیں گے بازار پھر ان سے ان لوگوں سے ملیں گے۔ اور مبشر ابھی بھی اسکول جا رہے ہیں بہت گرمی میں بھی، جٹھیانے بن اندر کی کننے در کے 15 تاریخ سعید ہے۔ الحمدللہ اپنے بازار پہنچ چکے ہیں، اور ابھی تھوڑی دیر میں انشاءاللہ حسنین لوگ آئیں گے تو ان کے انتظار کرتے ہیں، اور پھر جائیں گے آگے ملکن کی طرف۔ الحمدللہ ہم نے اپنا سفر شروع کیا ہوا ہے، اور اس وقت ہم مردان سے باہر مردان کے رنگ روڈ پر ملاکن کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں، انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ہم شیرگڑھ جو ہے وہ پہنچ جائیں گے۔ الحمدللہ ہم نے اپنا سفر جو ہے وہ ملم جبہ کی طرف شروع کیا، اور اس وقت الحبیب شنوار ریسٹورنٹ پر رکے ہیں ناشتہ کرنے کے لیے۔ ناشتہ تو ہم ایک مرتبہ کر چکے، لیکن دوبارہ چائے پی رہے ہیں انشاءاللہ، اس کے بعد پھر ملاکن روڈ پر جائیں گے سوات کی طرف۔ جی ٹی روڈ کے راستے پر جاتے ہوئے یہ جگہ جو ہے ٹنل کے بعد ملکن کی چڑھائی، یعنی پشتوں میں دا ملکن پر چڑھائیانو باندھے مشتمل مشہور ہے۔ سو قدرتی حسن سے مالا مال سوات کو ایشیا یا پاکستان کو سوئٹزرلینڈ بھی کہا جاتا ہے، اور اس کا اندازہ آپ ان کی اس خوبصورت پہاڑوں اور راستوں سے لگا لیں۔ ابھی تو موسم گرم ہے، سردیوں میں اس پر اپنا ایک مزہ ہوتا ہے، اور جہاں یہاں کی جو مالٹے ہیں وہ بہت مشہور ہے، وہ جگہ جگہ لگی ہوتی ہے، اور لوگ جو ہے وہ بہت کثیر تعداد میں یہاں آتے ہیں۔ ابھی گرمی کی چھٹیوں کی وجہ سے تقریباً ان کا سیزن جو ہے وہ دوبارہ شروع ہونے جا رہا ہے، اور لوگ جو ہے انشاءاللہ جیسی ہی چھٹیاں ہوں گی تو سوات اور جو ملم جبہ اس کے علاوہ کالام کی طرف آئیں گے انشاءاللہ، اور ٹورزم جو ہے وہ یہاں پر بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ود دا پیسج آف ٹائم یہاں پر جو ہے وہ رش کافی بڑھ رہا ہے، جیسے جیسے ہم اوپر جا رہے ہیں ہم سے آگے اور پیچھے جو ہے وہ گاڑیاں جاتی ہیں، لیکن موٹر وے جب سے بنی ہے اس روڈ پر جو ہے وہ ٹریفک کم ہوا ہے، لیکن ہم تو ویسے مطلب اپنے شغل کے لیے کہ یہ جگہ ہمیں بہت اور یہ راستہ بہت پسند ہے تو ہم یہاں پر آئے ہیں، تو آپ بھی ان راستے کو انجوائے کریں۔ یہاں الحمدللہ تو ابھی پہنچ چکے ہیں ملاکن، اور یہاں پر چائے پی لی ہے، ابھی آگے سب کا سفر سوات کی طرف شروع کریں گے انشاءاللہ۔ ہمارے ہاں کی طرح یہاں بٹھیلا سواد میں بھی سینجی پر کافی رش ہے، میں سمجھا کہ صرف ہمارے ہاں یہ رش ہوتا ہے۔ بھائی سواد کے لوچے ٹیسٹ کرنا تو ضروری ہے، ماشاء اللہ یہ سامنے اس کے باغات ماشاء اللہ، اونٹوں کے ذریعے پیاز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جا رہے ہیں۔ الحمدللہ ابھی ہم بریکوٹ پہنچ چکے ہیں، اور یہاں پر ایک پیٹرول پمپ ہے، تھوڑا سا اسٹے کر لیں گے، بات وغیرہ منہ ہاتھ دھو لیا الحمدللہ، ابھی تھوڑا سا اسٹے کر کے یہاں سے پھر آگے ملم جبہ کے لیے۔ فضا گڑھ پہنچ چکے ہیں، آئے ہائے یہ برج السوات مزہ آ گیا، الحمد للہ فضا گڑھ پہنچ چکے ہیں، اور یہ برج السوات ہاں ماشاء اللہ، اور اس سائڈ پر یہ فضا گڑھ پارک۔ فضا گڑھ میں ایک خوبصورت آرٹ آئی لو سوات، اے ماشاء اللہ کیا خوبصورت نظارے ہیں۔ ابھی دریا میں پانی تھوڑا کم ہے، جس سائڈ پر تھوڑا پانی نکلتا ہے، لیکن اس سائڈ پہ پانی جو ہے وہ زیادہ ہے۔ گرمی الحمدللہ مالم جبہ روڈ پر انٹر ہو چکے ہیں، اور ویو دیکھو، اے ہائے ماشاء اللہ یہ گرینری،
الحمد لله ہم معلم جبہ روڈ پر اس وقت موجود ہیں جس طرح آپ نے دیکھا اور جو ویو ہے یہ املوک کے باغات دیکھیں سر سوات کے جو املوک ہیں نا اس کی اپنی ایک مزہ ہے اور سامنے یہ گرینری دیکھیں اوئے یہ پہاڑ دیکھیں اوئے ہوئے ہوئے اس کے لیے تو الفاظ ہی نہیں ہے اوئے ہوئے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اوئے ویو دیکھیں ویو صرف دیکھیں باقی چھوڑے آپ لوگ بھی ضرور آئے جو مزہ ہے نا قسم خدا کی دل آپ کا خوش ہو جائے گا یہ باغ دیکھیں صرف ماشاء اللہ چھوٹے چھوٹے املوک ہیں اور سامنے والا ویو لاجواب اوئے ہوئے ماشاء اللہ ماشاء اللہ آدھا راستہ تقریباً ہم نے طے کر لیا ہے اور یہ ویو ہے اوئے ہوئے ہوئے اور یہ دیکھیں ماشاء اللہ کیا ٹیکنالوجی ہے ماشاء اللہ یہ اوپر دیکھیں اوپر سے یہ چین ہے ماشاء اللہ یہ دیکھیں یہ یہاں پر وہ سامنے ایک ہے ماشاء اللہ اور پانی بہت ٹھنڈا ہے اس کو یہاں پر کاٹ کے نہ ڈائریکٹ بیچتے ہیں پچاس اوپر سے چھینا ہے پتہ نہیں کہاں سے نکلا ہے لیکن وہ تو پتہ نہیں یہ دیکھے اور پانی ابھی چیک کرتے اوئے ہوئے یہ تو بہت ٹھنڈا ہے ماشاء اللہ لیکن پانی اتنا ٹھنڈا ہے نا تقریباً 40-40 کا ہوگا ملم جبہ پہنچ چکے ہیں اور یہ دیکھیں اپنا اوپر چیئر لفٹ اور یہ ملم جبہ رش ماشاءاللہ کافی لوگ آئے ہوئے ہیں اوپر ہمارا پی سی اپنا پل کانٹیننٹل ہوٹل اور رش کافی رش ہے بہت زیادہ آج اور موسم ایک مرتبہ پھر اچانک سے چینج فائنلی ملم جبہ پہنچ چکے ہیں اور ویدر ایک مرتبہ پھر اچانک سے چینج زبردست ویو اور موسم ایک مرتبہ پھر لاجواب یہ دیکھ اسکائی ریزارٹ لیکن یہاں پر مہنگائی بہت زیادہ 1400 اور 1100 روپے انٹری ٹکٹ لیتا ہے مطلب اے بھی لوگوں سے وہ پیسے لیتے ہیں لیکن یہاں پر جو حالات ہیں وہ ریٹ اپ کنٹرول ہے 1100 اور 1400 کی انٹری وہ بھی اے وی چیئر لفٹ وغیرہ یہ اس سے پہلے ہم آئے تھے مارم جبہ لیکن اس ٹائم یہ چیئر لفٹ وغیرہ تقریباً اس نحاظ تو تھی نہیں اور نہ کوئی ٹکٹ وغیرہ تھا لیکن ابھی اس مرتبہ یہ ٹکٹ وغیرہ سب کچھ بہت زیادہ ہو گیا ہے اور باقی ویو آپ چیک کریں ہائے ماشاء اللہ ماشاء اللہ کلام کا موسم اور ویو دونوں اے ہائے ہائے ماشاء اللہ